السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین میں ہوں قاری عابد رحمان آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل آج میں آپ لوگوں کو آن لائن ٹیچنگ کی حوالے سے بات کروں گا کہ آن لائن ٹیچنگ الحمدللہ ہماری اکیڈمی ہے اور اس کے اندر آن لائن قرآن پڑھایا جاتا ہے اگر کسی نے حدیث پاک پڑھنی ہو ترجمہ تفسیر پڑھنا ہو یا ناظرہ اور حفظ قرآن آن لائن سیکھنا ہو تو الحمدللہ ہمارے پاس اس کی سہولت موجود ہے اور صرف پاکستان نہیں بلکہ پاکستان کے علاوہ سعودی عرب دبئی اور کینیڈا امریکہ انگلینڈ دنیا بھر کے جس ملک سے بھی اگر کوئی شخص اگر کوئی اسٹوڈنٹ آن لائن قرآن پاک سیکھنا چاہتا ہو تو الحمدللہ ہمارے پاس اس کا انتظام موجود ہے اور اسی طریقے سے فیمیل ٹیچر کا انتظام بھی ہے اگر کوئی لڑکی کوئی عورت قرآن پاک آن لائن سیکھنا چاہتی ہو تو اس کے لیے بھی ہمارے پاس الحمدللہ فیمیل ٹیچر کا انتظام ہے تو یہ نیچے نمبر آپ کو دیا گیا ہے اس نمبر پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں اگر آپ آن لائن قرآن پاک سیکھنا چاہتے ہیں تو اس اکیڈمی کے اندر آپ جو ہے اس کو جوائن کر کے قرآن پاک سیکھ سکتے ہیں اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو مجھے اپنی خصوصی دعاؤں کے اندر یاد رکھیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ